یہ دیکھو دوستوں، یہ چھوٹا سا کیڑا ہے لیکن اس کا کارنامہ آپ چیک کرو۔ یہ دیکھو، یہ لیمر چوڑنے والا وہ ہوتا ہے، یہ ٹھیک ہے مشین ہے، یہ لکڑی کی جو ہوتی ہے۔ یہ دیکھو اس کیڑے نے یہ کیا کیا، یہ چیک کرو آپ۔ اس نے یہ سارا اندر ایک جگہ رکھا ہوا تھا تو یہ کھا دیا اس نے۔ یہ دیکھو، یہ چھوٹا سا کیڑا ہے لیکن یہ بہت حرامی چیز ہے یار۔ اس نے یہ دیکھو یہ کیا حالت کر دی ہے، یہ چیک کرو آپ۔ یہ جو ہے نا، یہ سارا لکڑی کا بورا ہے، یہ لکڑی کا ہے یہ سب۔ یہ بھی اور کسی چیز کو کھانے جا رہا ہے۔ ادھر آؤ، ادھر آؤ، یہ دیکھا، یہ بہت جو ہے نا، جو ابھی دیکھ رہا آپ، یہ لکڑی کی اسمیل پہ جاتا ہے۔ یہ دیکھیں، اس کا کام یہ کام ہے اس کا، یہ ابھی دیکھ رہے ہیں کیسے ادھر گھس جائے گا۔ اس کا کام ہی ہے لکڑی کو کاٹنا، لکڑی کو کھانا، اس کا یہی کام ہے۔ کس طریقے سے اس نے تراش دیا یار۔